من جی سیاسی سفر شروع کو بی ایس او اچھے بی ایس او اے ماں ممبر جوڑ گوتا ہوں او 1969 68 امود اچھے منی سیاسی سفر شروع گو گو بی ایس او پدا ماں چیزی وقتا کہستے 68 منی پدا آروس بیت بیت کڑا من پدا شتا نوکری ہے لگتا تو چیزی وقتا ماں نوکری آئے تھا پدا 1970 72 کے نئے پہ حکومت ڈیزالو بیت گڑا میں نوکری اچھی استعفیٰ دا پدا واپس سیاست نے مگا اتکا میں این ڈی پی اے تا شامل بیتا شیرباز مزاری والا پارٹی ہے اور این ڈی پی اے تا پدا ماں ہوتی سیاست آرہا دے ماں بھرے کے کوشش کو اور میں پدا این ڈی پی اے تا اختلافات بیتا افغان انقلاب حوالے اچھے اور قومی سوال حوالے اچھے میر غوث بخش بیزن جو اور ولی خان اختلافات بھی تھا میر صاحب قومی سوال اس طرح زیادہ زور دے گیا وہ افغان انقلاب وقت کا سور انقلاب آئیے ماں سپورٹ رہتے ہیں تو ولی خان جی مخالفت کرنے گیا تھا دو ایشوز آنی بڑا پتہ ماں میر صاحب آگوں آوار بیتے ہیں بیتے ماں پاکستان نیشنل پارٹی اٹ کو بڑا پاکستان نیشنل پارٹی ہے بھی ماں کراچی ہے صدر بھی تھا سینٹرل کمیٹی ہے ممبر بھی تھا پدا ایم آر ڈی اے تحریک ایم آر ڈی اے تحریک کیسے ماں گرفتار بھی تھے جیلا شوتے پدا میں یکم سفر ہے بھیا جیلا برو بیا وہ ایم آر ڈی اے جلوس کش جلسہ کش بھلے ایم آر ڈی اے جی پیش کے ہستے ہم وقت کے بھٹو ہے دورہ کے نئے پہ حکومت ڈیزالو بھی پورا یہ چھ پد کے ہستے منا اور منی ناکوارا منی پسارا صحیح نہ گرفتار کو او منا مرتش پدا کلی کیمپا منی منی ناکوار منی پسارا کے استے تھانے بند کتے مارا بولتے بولتے کلی کیمپا کوئٹہ بڑا کلی کیمپا پدا کوئٹہ ظاہر ہے فوجی یعنی تشدد اور فوجی یعنی ٹرین تو بھلے وہ ماں کوئی مائی ڈیٹ کے استے ہم وہ بیتے ہیں پدا ماں جالا بیتے بھٹو حکومت چھوتا گا تو ماں جالا بیتے ہمائیں منی سفر جاری ہیں پتہ پاکستان نیشنل پارٹی ہے چل رہا ہے پتہ پاکستان نیشنل پارٹی ہے میں صدر بھی تھا پتہ پاکستان نیشنل پارٹی دو حصہ باہر بھو یک حصہ مائے گا دومی حصہ کے حصے میر آصف خان زیے گا بیزن زیے گا مائے گوشہ کے شک ہے وہ پاکستان بنیادہ کے حصے کی پارٹی ہے منظم بکنے اور درائیں مظلوم قومی ہے تو مظلوم اقوام کے حصے آوار کرنے ہو یک انقلابی نیم کا برو ہے آئی نہیں کچھ ہکیشہ کہ نہ ہم آپ خالی بلوچستان بیسڈ پالیٹکس کریں تو یہ بنیاد سرا ماں پتا دو حصہ ہے باہر بھی تھے گوڑا من پتا پاکستان نیشنل پارٹی کے حصے آئی ارا ماں پتا باقی لیفٹ پارٹی کے حصہ سوشلسٹ پارٹی منٹو صاحب عوامی جمہوری پارٹی منٹو صاحب سوشلسٹ پارٹی سی آر اسلم ہے ماں یہ اوار بیت پتا ماں نیشنل نیشنل ورکرس پارٹی جوڑ کو پتا نیشنل ورکرس پارٹی تھا دیکھے دو سہ گروپ اتھ کا گڑو ماں ورکرس پارٹی آئی نام کو پتہ نہیں آئی تو کہ دیکھے چار شش پارٹیز اوار بھی تھا فانوس گجر صاحب پارٹی عوامی پارٹی گڑو ماں نہیں عوامی ورکرس پارٹی جوڑ کو نہیں ہما سفر کرنے گئے